اگر جمعہ کے روز عید آ جائے تو دونوں پڑھنے بہتر ہیں، لیکن عید پڑھنے کے بعد اگر جمعہ کی بجائے صرف نماز ظہر ادا کی جائے تو بھی درست ہے. یعنی اگر جمعہ کے دن عید ہو تو عید اور جمعہ دونوں بھی ہو سکتے ہیں اور عید اور ظہر کی نماز بھی ہو سکتی. عن ابی ہریرہ رضی اللہ عنہ عن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انہ قال عیدان اجتمع فی یومکم ھذا فمن شاء اجزأه عن الجمعۃ وانا مجمعون ان شاء اللہ تعالی، رواہ ابو داؤد وابن ماجہ. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کیا ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تمہارے آج کے دن میں دو عیدیں، ایک عید دوسرا جمعہ اکٹھی ہو گئیں، جو چاہے اس کے لیے جمعہ کے بدلے عید ہی کافی ہے، لیکن ہم دونوں یعنی جمعہ اور عید ادا کریں گے، یعنی دونوں چیزیں پڑھیں گے. اچھی سی عید منائیں، خوب تکبیریں پڑھیں اور دعائیں کریں. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.